صلوات العاقبت للمتقين والجنة للمواء هدينا صلاة وسلام على سيد الأنبياء والمرسلين شفيع مذنبين قبل كاو سمع محمد وعلى وسيعي ووزيري وخليفاتي وابن وي ووارث علمه علم الاولين والاخرين يا غر المجلي صديق اكبر فاروق اعظم امير المؤمنين صلوات جدا براد لاش دیا ہاتھ پا بندہ ہے وال کھلے ہو میں بسم اللہ کرن ہکو گال کی تھی برادی لاش دے کول کھلو کے رو رو کیا دی کھڑیے کل عرب تکوں تسلیم کرے سی ہے حق تے چند زہرا دا میں سب کے وجہ وطن عرب کیڑی محنت علی دی بی بی آدی کل عرب تک تسلیم کرے سی اے حق تے چند زہرا دا حسین دا بس میں بھی ہے سینا دی کل عرب تک تسلیم کرے سی اے حق تے چند زہرا دا بی بی آدی میں خون دے نال تحریر کیتے یہ رشتہ بھول بھلا دا بی بی آدی تیری نسل تو بھی کوئی بیعت نہ مقصد واہ بھائی واہ میں سب کے دعوان جلے رو رہے بیٹھے ہو مت سمجھو جو محرم ہو گیا ہے عزت حسین دی قسم میں براد ہم ہو گیا ہے تو بھی اندر شروع ہو گیا میں نہیں پتا جو زہرا دی دیدی آج کتنی پیشی کل عرب تک تسلیم کرے سی اے حق تے چند زہرا دا میں خون دے نال تحریر کیتے یہ رشتہ بھین برادہ بی بی آدی اکبر دا بابا تیری نسل تو ہی کوئی بیعت نہ مقصد اے بھیڑ تیری دعوات آ میری سین جھن پیت رو رو کیا دی میں کل یہاں شام ات رول مرسل ایو فیصل آیا ہوں دی مادہ بامے میں اکھوں مگر خدا شہر کیونکہ توڑی محبت ہے توڑا پیار ہے بندے آندے ہی رون واسطے بدرگا حکم کی تیسا اندردہ نالوین سنا لٹیاں گھئیاں دھیاں لی دی جنگ ہمیشہ مردہ نالو دی حق میں آؤ بسم اللہ کرو آجو بسم اللہ کرو امام حسین علیہ السلام دے بہت اچھے ذاکر عدیب ذاکر میرے وڈے بھائی پیر منظور شاہ تشریف لائن چلو انہوں نے موجود کی بابا جی اجازت ہے میں دو وین سنا چھوڑا وطنے میرے دل چاہتا جو درد ناروین کر چھوڑا اس مستور نو بول ہے جیڑی کربلا تو لے کے شام پہنی بھرا دے قاتلہ نال بولیں دی دے آیا نوال بارا بارا کائنات قربان کر چھوڑا ندیاں قربان کر چھوڑا
ذاکر دے محتاج مندر بنائے کر اچھی دے سامنے جو کیوں بھرا دی لاز اٹھی اس آدی رہی ہے مدینے علی زینب ستر قدم دا فاصلہ اچھی جائے جتھے بھین کھڑی اس حرام دادے پہلی درم ماری گے خنجر زمین ترکی میرا بان تیرے دینہ جو بہ گیا نا تو گھر تے بوجی درم ماری گے خنجر زمین ترکی تیجی درم ماری گے زلفا تو ہاتھ کٹے آس خنجر زمین ترکی آس پیر منظور شاہ دی وجہ برا ہوئے حرامی کھڑ گیا ہے گستاخی اس گاہے نا میرے پردادار میں سب کے لیے آنکھوں نہ آئے حسین رو لو سیدہ دا جنہ روک نہا میں سب کے بنی جنہ روک نہا اس گاہے نا میرے پردادار بار بار حرامی جی نوکراں سیدہ دا ہر ضرب نو مار کہ کیوں رک گئے میرے کیڑے سجن بچائے نہیں جنہ روک رہا او کس گئے نا میرے پردادا آواز دی پوزیشن تہاڈے سامنے میں انکار نہیں کر سکیا بزرگاں دا حکم اگلا وین اوکھا ہے
ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਆਪਣੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਤੇ ਭੈਣਾਂ ਲਈ ਸੀ। ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਬਦਮਾਸ਼ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਚੋਂ ਹੱਥ ਕਿਉਂ ਕੱਢੇ ਆਈ, ਖੰਜਰ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਕਿਉਂ ਰੱਖੇ, ਖੜ ਕਿਉਂ ਗਿਆ, ਕਹਿੰਦੇ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਤੇ ਕਰੇ ਨਾ ਤੇਰੇ ਕੋਈ ਪੁੱਛਾ ਦਾ ਬੇਲੇ, ਇਹ ਕੁੱਤਾ ਹੱਸਿਆ ਏ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਪਾਸ ਦੇ ਕਦਮ ਮੈਂ ਰੁਕ ਗਿਆ। ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਹੌਸਲੇ ਨਾਲ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਘੋੜੇ ਨਾਲ ਘੋੜਾ ਤਲਵਾਰ ਨਾਲ ਤਲਵਾਰ ਤੁਹਾਡੇ ਫਿਰਾਦ ਹੋਣ।